सुनो, जो खुद खाओ वो अपनी बीवी को खिलाना, जो खुद पहनो वो अपनी बीवी को पहनाना। जब भी दस्तरखान पर खाना खाने के लिए बैठो तो अपनी बीवी को भी अपने पास बिठाना, क्योंकि आम तौर पर बीवियां ऐसा करती हैं कि पहले शौहर खाना खा ले उसके बाद वो खाती हैं। ये तरीका सही नहीं है। बंगाल में हमने अक्सर यही देखा है, औरतें जिनसे पूछा, नहीं पहले हमारे यहाँ तरीका पहले मर्द खाना खाते हैं फिर औरतें। नहीं, शादीशुदा औरतों को चाहिए कि वो अपने शौहर के साथ बैठकर खाना खाएं। शौहरों को चाहिए कि वो खाना खाएं तो अपनी बीवी को अपने पास बिठाएं। क्या वो हदीस नहीं सुनी आपने? अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर रोटी का एक लुकमा उठाकर प्यार से आप अपनी बीवी के मुंह में रखते हैं, खिलाते हैं उसको, तो इस पर भी अल्लाह सवाब देता है। जब आपकी बीवी आपके बाद खाएगी तो आप अपनी बीवी को खिला पाएंगे या आपकी बीवी आपको खिला पाएगी? ये तलाकों की नौबतें और मियां बीवी के दरमियान जो जुदाइयां पैदा हो रही हैं, वो यही तो है कि हमने दूसरों की देखा देखी और टीवी पे आने वाले सीरियल जब से हमने हमारी औरतों ने देखना शुरू किए तब से ये खुराफातें हमारे यहाँ आने लगी और तलाकों की नौबतें। अब खाना खाते वक्त शौहर अपनी बीवी के साथ बैठ के खाना खाए तो आप बताइए नफरत पैदा होगी? एक लुकमा शौहर अपनी बीवी को खिलाए, बीवी अपने शौहर को खिलाए, ये कभी बताइए उस घर में कभी जुदाई पैदा होगी? आपकी बेटी आपके घर में ये सब देखेगी तो कल उसकी भी शादी होगी, वो भी अपने माँ से यही तजर्बा हासिल करके जाएगी। कल वो किसी की बीवी बनेगी तो वो भी अपने शौहर को खुश रख सकेगी। ये तजर्बे की बुनियादें हैं जो जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाई है और बताई हैं। यहाँ तो औरतों का उल्टा हिसाब है बंगाल के अंदर। पहले मर्द खाएगा, जब मर्द खा लेगा तब औरतें। इसको कहते हैं कि औरत मर्द के साथ खाए तो कहते हैं देखो बराबरी कर रही है। अच्छा, वहां साहब ये बराबरी कहां से आ गई है? अल्लाह के नबी फरमाते हैं अपनी बीवी को भी खिलाओ जब तुम खाओ, जब तुम खाओ यानी उसको भी, और जो तुम पहनो उसको भी पहनाओ। अगर उनसे कोई गलती सरजद हो जाए तो उनको तुम मारो नहीं, और इतनी बड़ी गलती अगर देख लो कि अपने बिस्तर पर किसी गैर मर्द को वो बुलाए और तुम उनके साथ उनको देख लो तब तुम उनको मार सकते हो। फज़रिबूहुन्ना गैर मुबर्रिह, ऐसी मार नहीं कि जो निशान डाल दे, यानी लाठी और डंडा उठाकर ठुकाई नहीं होनी चाहिए। जो आदमी जिना करता हो, जिनाकार, और जिनाकार को भी जब सजा दी जाती है कोड़े मारने की, उस पर भी अल्लाह के नबी ने यह फरमाया कि जब उसको 100 कोड़े मारे जाएं, यानी कुंवारा लड़का अगर जिना कर ले तो उसको 100 कोड़े मारे जाएंगे। 100 कोड़े मारने की बारे में भी बता दिया कि आप उस कोड़े को मारें लेकिन इस तरह ना मारें और हाथ को इतना ऊपर ना उठाएं कि आपकी बगल की सफेदी दिखाई दे, यानी आपकी बगल खुल जाए, क्योंकि आप जब जितना ऊंचा हाथ उठाएंगे उतनी ही तेज मार पड़ेगी। इसलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया कोड़ा इस तरह मारो ना हाथ बिल्कुल नीचे रहे, यानी ऐसे, और ना इतना ऊपर उठे कि आपकी बगल नजर आ जाए, यानी कोड़े मारने में न तो बिल्कुल नरमी हो कि उसको तकलीफ का एहसास ही ना हो और इतनी सख्ती भी ना हो, इतने टाइट कोड़े भी ना पड़े कि वो बेचारा 100 कोड़े के बजाय 20 कोड़े में ही अपनी जान दे दे, इतनी सख्त सजा भी नहीं हो, दरमियानी मार मारनी चाहिए। जब जिनाकार की ये सजा है तो आप अपनी बीवी को ऐसी मार कैसे मार सकते हैं जो उसके चेहरे पर या उसकी पीठ पर निशान पैदा कर दे? आप उसको बतौर तंबीह के हल्की फुल्की मार सकते हो, और ये मार भी आप उसके गाल पर नहीं मारेंगे, वो भी कब? जब उसके अपने बिस्तर पर किसी गैर मर्द को देख लो, तब खाने में नमक ज्यादा हो गया इसी पे ठुकाई कर दो, ये जायज नहीं है। मिर्च ज्यादा हो गई, तेल ज्यादा हो गया, उसी पे मारने पीटने लगो। बच्ची ने जमीन पर लेटरिन कर दी, तुम्हें दिखाई नहीं दिया, यही घर में लेटरिन करा ली, बाथरूम में नहीं ले गई और इसी पे मारने लगो। ये छोटी छोटी बातों पर मारने की इजाजत शरीयत नहीं देती है। इसी को औरत का टेढ़ापन बताया है जो सीधा नहीं हो सकता है। उसी खुतबा हज्जतुल विदा में नबी
ان کو اتنا مت مارنا کہ ان کی پیٹھ پر داغ پڑ جائیں، نشان پڑ جائیں۔ اے لوگوں دیکھو، ان عورتوں کے بارے میں وصیت کرتا ہوں، تم نے اللہ کے کلمے کے ذریعے ان کی شرمگاہوں کو اپنے اوپر حلال کیا ہے۔ اللہ کے کلمے کے ذریعے تم نے ان کی شرمگاہوں کو اپنے اوپر حلال کیا ہے، اس کا غلط استعمال نہیں ہونا چاہیے، اور ان کو خوش رکھیے، ان کو کسی چیز کی کمی محسوس مت ہونے دیجیے۔ میرے پیارے ساتھیوں، یہ حالات تھے۔ اس کے بعد جب آپ یہ ساری نصیحتیں کر چکے تو پھر آپ نے اس گواہ نے، گواہی دینے والے نبی نے پھر کیا کہا؟ اے لوگوں، اللہ نے مجھے جو دین دے کر بھیجا تھا، جو اسلام دے کر مجھے بھیجا تھا، آپ کے پاس جو پیغام دے کر مجھے بھیجا تھا، اس پیغام کو میں نے تم تک پورا پہنچا دیا یا نہیں؟ جب بتاؤ اے لوگوں، میں نے قرآن کی دعوت، اللہ نے جو مجھے دعوت دے کر بھیجا تھا، میں نے اس دعوت کو پورا کر دیا یا نہیں؟ قالو، سارے صحابہ چیخ پڑے۔ 1,44,000 صحابہ کی زبان سے جملہ نکلا، قد بلغت رسالتہ وادیت، آپ نے پہنچا دیا اپنے اللہ کے پیغام کو، آپ نے حق ادا کر دیا، آپ نے کوئی چیز چھپائی نہیں، آپ نے اللہ کی اس دعوت کو ہم تک پورا پہنچا دیا۔ ادیتا ونصحتا وبلغتا، آپ نے حق ادا کر دیا، آپ نے اپنی نصیحت پوری کر دی، آپ نے اللہ کے پیغام کو پورا پہنچا دیا۔ جب یہ بات لوگوں نے کہی، یعنی لوگوں نے بھی گواہی دی، اللہ کے رسول نے گواہی دی، بتاؤ میں نے پہنچا دیا؟ لوگوں نے کہا ہاں پہنچا دیا۔ اب لوگ بھی گواہ بن گئے، نبی کی گواہی پر لوگ بھی گواہ بن گئے۔ تب اللہ کے رسول نے کیا کہا؟ اے اللہ سن لے، اے اللہ، میں نے جو گواہی دی تیری وحدانیت کی، نماز کی، روزے کی، حج کی، زکات کی، جنت کی، جہنم کی، فرشتوں کی، جنوں کی جو گواہی دی ہے، اس پر میں بھی گواہ، میں نے یہ پیغام تمام لوگوں تک پہنچا دیا، یہ لوگ بھی گواہ۔ اللہم شہد، اللہم شہد، اللہم شہد، اے اللہ میری امت کی گواہی پر تو بھی گواہ بن جا، تو بھی گواہ بن جا، تو بھی گواہ بن جا۔ یعنی قیامت کے دن اگر یہ جھٹلائیں تو تجھے گواہی دینا ہوگی کہ نہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ انہوں نے نبی اکرم کی گواہی دے دی، اس گواہ نے پوری امت کو گواہ بنا دیا، اور امت کی گواہی پر اللہ کو بھی گواہ بنا دیا۔ اس سے بڑا گواہ کون ہو سکتا ہے جس کی گواہی پر اللہ بھی گواہ بن جائے؟ ابھی تو شاہد ہوا ہے، ابھی تو 4 چیزیں اور باقی ہیں۔ آئیے شارٹ میں ان 4 چیزوں کی طرف میں اشارہ کرتا ہوں۔ دوسری چیز، یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، دوسری چیز مبشر، اے نبی ہم نے شاہد بنا کر بھیجا، نہیں گواہی دینے والا، ومبشر، اور اچھے کام کرنے پر جنت کی بشارت دینے والا بنا کر بھیجا۔ اچھے کام کرنے پر جنت کی بشارت، جنت کی بشارتیں اتنی ہیں، چھوٹے چھوٹے کام پر بھی جنت کی بشارت کرنے والا چاہیے۔ من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس نے کہا لا الہ الا اللہ وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اب دیکھیے آگے کتنی آسان ہے جنت نا، لا الہ الا اللہ، لو مل گئی جنت۔ آگے دیکھیے، من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس نے کہا لا الہ الا اللہ وہ جنت کے اندر داخل ہوگا۔ دوسری حدیث دیکھیے، من مات لا یشرک باللہ شیئا دخل الجنہ، ادھر بھی جنت کی بشارت، جس کی موت اس حال میں آئی کہ وہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک نہیں کرتا تھا، یعنی شرک نہیں کرتا تھا، وہ توحید پر مرا۔ جو مرتے وقت شرک میں مبتلا نہیں تھا اور توحید پہ مرا،
تو وہ کیا ہوگا؟ دخل الجنہ، وہ بھی جنت میں جائے گا۔ جنت دیکھیے کتنی آسان، من کان فی آخری کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کی جان جا رہی ہے اور اس نے آخری وقت مرنے سے پہلے اس کی زبان سے آخری جملہ یہ نکلا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کے بعد کسی سے کوئی بات نہیں کیا، لا الہ الا اللہ اور ختم۔ لا الہ، آج کل دیکھتا ہے وہ لا الہ الا کہتے وقت بہت کم لوگوں کی جانیں جاتی ہیں، لیکن فلموں میں دیکھو تو اس کی جان، سیریل وغیرہ آج کل تو موبائلوں میں بھی آتے ہیں، یہ کوئی چیز کسی نے چھری اٹھنی تھوڑی ہے اس میں دکھا رہا گولی ماری، ایک بار مجھے کسی نے واٹس ایپ پہ بھیج دیا، ہوتے ہیں کچھ چھچورے دوست بھی ہوتے ہیں سب کے ساتھ ہیں، تو کلی فلم کا وہ ایک چھوٹا سا شارٹ بھیج دیا، اب وہ کون تھا؟ وہ لمبا والا ہیرو امیتابھ بچن، وہ لا الہ الا اللہ محمد مر گیا۔ یہ بھی جنت میں چلے جائیں گے، اور ان لوگوں کو موت کلمے نہیں آتی ہے، یہ بڑے بڑے حاجی نمازی کو کلمہ نصیب نہیں ہو رہا ہے، یہ سب سے بڑی خراب صورتحال ہے، ہم سمجھ نہیں پا رہے ہیں، ہم جو فلم انڈسٹری کو ایسی اجازتیں